बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। आप देख रहे हैं वकास हैदर शो WHS का दूसरा एपिसोड। और आज के इस एपिसोड में हम दो चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक तो जो पिछले एपिसोड के अंदर हमने डिस्कशन का आगाज़ किया, लेकिन वक्त की किल्लत की वजह से हम प्रॉपरली डिस्कस नहीं कर सके कि इमरान खान साहब को अगर हिरासत में लिया जाता है तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा, पब्लिक कैसे रिएक्ट करेगी। और दूसरी चीज़ कि नवाज शरीफ साहब का जो कैंप है, क्या वो मौजूदा हुकूमत से खुश नहीं है? क्या मरीम नवाज़ जो गुफ्तगू कर रही हैं मुख्तलिफ कन्वेंशंस के अंदर, जो एक इंटरव्यू के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने भी उनकी कुछ कमेंट से इजहार लाताल्लुकी किया है, क्या दरार पड़ चुकी है पार्टी के अंदर और इसका इम्पैक्ट गवर्नमेंट पर क्या होगा, मुस्तकबिल की सियासत पर क्या होगा? वकास मंशा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वकास। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह। वकास, सबसे पहले तो बीइंग अ लॉयर, आप समझते हैं कि जो केसेस हैं इमरान खान साहब के ऊपर, इनमें इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हो सकती है? मेरे ख्याल से मुश्किल काम होगा, क्योंकि जो केसेस की नोयत है वो लीगली इतनी स्ट्रॉन्ग जगह पे नहीं मौजूद। ये अभी भी जो भी नाकाबिल ज़मानत वारंट हुए हैं, वो खान साहब अगर 18 को पेश हो जाते हैं तो वो कोर्ट मजिस्ट्रेट साहब विड्रॉ कर लेंगे। ये प्रोसीजर है, लंबा चलेगा, पर फिल वक्त मुझे नहीं लगता किसी भी मुकदमे में खान साहब की गिरफ्तारी मुमकिन है। खान साहब क्यों डर रहे हैं अदालतों में जाने से? वो सिक्योरिटी का एक बहाना बना के, क्योंकि उनके जो एडवाइज़र हैं उन्होंने उस दिन खान साहब जब इस्लामाबाद गए हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हो गए हैं, वो जुडिशल कम्प्लेक्स में पेश हो गए हैं। पता नहीं वो किस वजह से एक जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने कि वहाँ पे जगह तंग है, ऑलरेडी वहाँ पे कुछ मेरे ख्याल से धमाका भी हुआ है कुछ अरसा पहले। पर इसमें ये कोई इतना कोई स्ट्रॉन्ग उनके पास था नहीं, कोई मतलब थी नहीं कि उज़र मौजूद नहीं था कि वो खान साहब सिक्योरिटी की बात ये है कि खान साहब के पास अपने प्राइवेट सिक्योरिटी मौजूद है, खान साहब के पास अपने वर्कर्स मौजूद है। अगर उन्हें शक है कि पुलिस या कोई और अदारा कोई मतलब नहीं उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगा, तो वो अपनी सिक्योरिटी को पहले से वहाँ पे बेच सकते हैं। वो कोर्ट का जाके अंदर सराउंडिंग्स में खड़े हो सकते हैं, वो खान साहब को बाहिफाजत एक कोर्ट में पेश करके खान साहब वहाँ पे जाए पेश हो। अच्छा, वैसे ये जो वीडियो लिंक का मामला है, क्या ये जो केसेस हैं, आप चूंकि लॉयर हैं, आप बेहतर समझते हैं, इसमें वीडियो लिंक मुनासिब है? बिल्कुल बिल्कुल। मैं एक बात बताऊं, ये आज पाकिस्तान देखें, हम इस टाइम 21वीं सदी में हैं, लोग चांद पे जाने की तैयारी कर रहे हैं। आज भी हम उसी एक स्टाइल में पुराने तरीक़ेकार में पड़े हुए हैं कि जी वो जज साहब के सामने पेश हो। बंदे को सामने पेश करना ना, उसके कई जरिए हैं, कई मॉडर्न यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी वजह से अगर वो कहते हैं मैं बीमार हूँ, मैं नहीं आ सकता, या कोई और मसला है, तो वीडियो लिंक मौजूद है। हमारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स मौजूद हैं, हमारी अदालती निज़ाम में हाई कोर्ट्स ने बाकायदा जो मजिस्ट्रेट्स हैं, सिविल कोर्ट्स हैं, उसमें वीडियो लिंक के निज़ाम बनवाया गया है, बाकायदा रूम्स अवेलेबल हैं, बाकायदा एक सिस्टम डेवलप किया गया है, ताकि आपने देखें ना, ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी भी वजह से अगर पाकिस्तान आए और उनके केस में उनकी एविडेंस रिकॉर्ड ना हो सके, तो उनको ये सहूलत दी जाती है कि आप अपनी मुतल्लिका एम्बेसी लोकल कॉन्सुलेट में जाके अपनी वीडियो एविडेंस, और इन केसेस में भी हो सकता है आपने। अच्छा ठीक है, अब ये डिस्कस कर लेते हैं। फॉर इंस्टेंस हम ये समझते हैं कि जो इमरान खान साहब को खौफ है कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, अगर इमरान खान साहब गिरफ्तार हो जाएं, आपके नज़दीक क्या रिएक्शन होगा लोगों का? आप चूंकि जमान पाक गुज़िश्ता 2 दिनों में जाते भी रहे, आपने पब्लिक का रिएक्शन देखा भी है जिस वक्त पुलिस जो है वहाँ पर इन एक्शन थी। अगर खान साहब गिरफ्तार होते हैं किसी भी नागुज़ीर वजूहात की वजह से, मेरा इसमें फर्म बिलीव है कि जो इस टाइम करंट सिनेरियो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो इस हद तक जज्बात में मुब्तला हैं कि वो इस चीज़ को पहले तो होने ही नहीं देंगे। अगर खुदा न खास्ता ये चीज़ हो गई तो मेरे ख्याल से वो पूरे पाकिस्तान में एहतजाज को इस हद तक फैला देंगे कि शायद कौमी शहराएँ बंद हो जाएँ, आपके जो मेन शहर हैं वो चल ना पाएँ। क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वजह ये नहीं कि खान साहब गिरफ्तार हुए हैं, इन कारकुनान को ये खदशा है और पार्टी को और बशमूल खान साहब को कि मुझे गिरफ्तार करके ये मार देंगे। इस खौफ को ख़त्म अगर किया जाए किसी भी सतह पे, अगर अदालत इन्वॉल्व हो, स्टेट इन्वॉल्व हो, अदारे इन्वॉल्व हो, कि किसी भी तरह यकीन दहानी कराई जाए, क्योंकि लीगल प्रोसीजर है, आप अपना पेश हो, अगर गिरफ्तार होते हैं आप अपनी ज़मानत करवा के बाहर आ जाएँ। खौफ ज़िंदगी का है, खौफ गिरफ्तारी का नहीं है। इस ज़िंदगी के खौफ की वजह से हालात काबू से बाहर हैं। अगर किसी भी सतह पे खान साहब को, उनकी पार्टी को इस चीज़ की यकीन दहानी करवा दी जाए कि ऐसा कोई मामला नहीं, तो मेरे ख्याल से फिर कोई मसला नहीं। तो फिर वही एक्सक्यूज़ है ना, ये तो ग्लेम एक्सक्यूज़ है जो नवाज शरीफ साहब ने भी जो है वो उस वक्त वो भी लेकर आए थे और अभी खान साहब भी लेकर आए। ये कोई मैं नहीं समझता
کہ اتنی کوئی جینوئن گراؤنڈ ہے. یہ تو وہی بات ہوگی نا جو اس وقت خان صاحب کے لوگ باتیں کرتے ہوتے تھے, آج وہی باتیں پھر مسلم لیگ نواز اور پی ڈی ایم جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز صاحب نے کیا کہ وہ یہ صرف اس کا مقصد, میں جو بنیادی طور پر سمجھا ہوں کہ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس وقت وہ ایکسکیوز بنا کر عدالتوں سے اور جیل جانے سے بھاگ رہے تھے, آج خان صاحب ایکسکیوز بنا رہے ہیں. اور افسوس کے ساتھ اس ملک کے اندر یہ جو نظام عدل ہے یہ بڑا ڈوئل نظام عدل کے ساتھ ہو رہا ہے, اصل جو زیادتی ہے وہ نظام عدل کے ساتھ ہو رہا ہے نا. اب دیکھیں اب عام آدمی کا کیا قصور ہے؟ نہیں عام آدمی کا کیا قصور ہے؟ عام آدمی تو بیچارے عدالتوں میں خان صاحب جو باتیں کرتے ہیں, خان صاحب پھر جو باتیں کرتے تھے جی کہ کھول دو اس ملک کی جیلوں کو اور عام جو چھوٹے چھوٹے چور ڈاکو ہیں ان کو نکال دو, تو پھر آج خان صاحب سے بھی کوئی پوچھے نا کہ خان صاحب آج پھر ان لوگوں کا کیا قصور ہے, آج نکالے پھر آپ کی وجہ سے ان لوگوں کو بھی جیلوں سے. تو یہ تو خیر ہمارے ملک کی سیاست کا ایک المیہ ہے. آگے چلتے ہیں, پہلے تو آپ کو ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ سنواتے ہیں. یہ میاں جاوید لطیف صاحب وفاقی وزیر ہیں جن کو ابھی تک کوئی پورٹ فولیو اسائن نہیں ہو سکا اور بڑی لڑائی کے بعد ان کو وفاقی وزارت جو ہے وہ ملی ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ میاں جاوید لطیف صاحب نواز شریف صاحب کے کیمپ سے ہیں اور ان کے منہ سے نکلنے والے ہر الفاظ وہ میاں صاحب کی طرف سے آتے ہیں. بالکل یہ ان کے حلقے سے متعلق ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ ہے, ذرا ملاحظہ فرمائیں. پی پی 141 کے لیے مسلم لیگ انشاءاللہ نواز شریف انشاءاللہ تعالی سید سجاد حسین شاہ کو انشاءاللہ تعالی الیکشن لڑیں گے اور جاوید لطیف تب الیکشن میں جائے گا جب سید سجاد حسین شاہ الیکشن میں جائے گا. جی تو میاں جاوید لطیف صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. سید سجاد شاہ صاحب ہیں جن کو میاں جاوید لطیف صاحب ایک حلقے سے الیکشن لڑوانا چاہتے ہیں اور میاں صاحب نے کہا کہ اگر ان کو ٹکٹ نہیں ملے گا تو پھر میاں جاوید لطیف بھی الیکشن کنٹیسٹ نہیں کرے گا. اور میری انفارمیشن کے مطابق اس حلقے سے سجاد شاہ صاحب کو ٹکٹ نہیں مل رہا, محمود الحق صاحب کو ٹکٹ مل رہا ہے جو فارمر ایم پی اے بھی ہیں. دوسرا جاوید لطیف صاحب آج کل بڑے ایکٹیو ہیں اور ان کے بیانات سے لگتا ہے کہ شاید وہ اپنی حکومت کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. وکاس ایک تو جاوید لطیف صاحب کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں, آپ کی تو خیر برادری بھی ہے, کہ جاوید لطیف صاحب ہر الیکشن کے اندر ایک پارٹی ڈھونڈتے ہیں. یہ پبلک ان کے بارے میں سوچتی ہے کہ ہر الیکشن میں ایک پارٹی ڈھونڈتے ہیں, ان سے خرچہ کرواتے ہیں اور اینڈ پہ اس پارٹی کے ہاتھ کچھ نہیں آتا, جاوید لطیف صاحب کا الیکشن سیدھا ہو جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور سیکنڈلی یہ جو جاوید لطیف صاحب کی گفتگو ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کو بھی 9 مہینے کا 10 مہینے کا سچ سامنے لے کر آ جانا چاہیے, یہ کون سا سچ ہے اس حکومت کا 9-10 مہینے کا جس کی جاوید لطیف صاحب؟ حیدر بھائی جاوید لطیف صاحب کے تو یہ اسٹیٹمنٹ نہیں ہے, بہت سی اور اسٹیٹمنٹس ہیں. وہ تو بلکہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ ہماری اس حکومت کو شروع ہوئے 3 سے 4 ماہ ہوئے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ جنرل باجوہ کا جو ٹینیور ہے جو ان کے اوپر نیچے وہ مطلب جب وہ آرمی چیف تھے وہ ان کی گورنمنٹ ہی نہیں تھی. وہ سمجھتے کہ شہباز شریف تب وزیر اعظم تھے ہی نہیں, کوئی اور ہی بندہ, کوئی خلائی مخلوق اس ٹائم پاکستان میں وزیر اعظم تھی, برجمان تھی حکومت کے اوپر, نون لیگ یا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی ہی نہیں. وہ تو اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ شاید وہ اس ٹائم کسی اور کی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ان کو ابھی تک پورٹفولیو نہیں ملا. جو بات ہے نا کہ وہ میاں صاحب کے کیمپ سے, بڑے میاں صاحب کے کیمپ, بیسیکلی تو یہی وجہ ہے کیونکہ شہباز شریف کی جو ٹیم ہے وہ ان میں سوٹ نہیں کرتے. وہ ہمیشہ مریم صاحبہ کی لائن لیتے ہیں, وہ ہمیشہ بڑے میاں صاحب کی لائن لیتے ہیں. وہ شہباز شریف کیونکہ مصلحت پسند ہے, وہ کہتے ہیں مفاہمت کے ساتھ کام کیا جائے, وہ ہارڈ لائنر ہے. اسی وجہ سے ان کے اوپر خان صاحب کے دور میں بغاوت کا مقدمہ بھی ہوا تھا جس میں ان کی بعد میں بیل ہو گئی تھی. ابھی خان صاحب کی جو عمران خان صاحب کی ایک بات سچی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نون لیگ میں کچھ ایسی لوگ موجود ہیں جو میری سائیڈ پہ میری طرف ہو کے کھیلتے ہیں. اس میں خود مریم نواز صاحب خود بھی ہیں اور دوسرا میاں جاوید لطیف صاحب ہیں. وہ اسٹیٹمنٹس ہی ایسی دیتے ہیں کہ جس سے ان کو اگلی پارٹی کو کچھ کیے بغیر ہی فائدہ ہو جاتا ہے. مریم کی بھی آپ اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں, وہ بار بار یہ جو اسٹیٹمنٹ دے رہی ہے نا مریم بی بی کہ ترازو کو برابر کیا جائے, یہ ایک فضول قسم کی اسٹیٹمنٹ وہ دیتی ہیں کہ ترازو کو برابر کیا جائے. ایک سزا ہوئی ہے میاں صاحب کو, ایک پروسیجر ہے. وہ اب خان صاحب کو اگر فرض کریں سر یہ ملک ان کے والد صاحب کا ہے, بات سنیں, اگر یہ ملک ان کے والد صاحب کا, یہ اتفاق فاؤنڈری کی طرح ان کو وراثت میں ملا ہوا ہے. وہ ان کا جو دل کرے گا وہ کہیں گی, ان کا جو دل کرے گا وہ کریں گی. وہ حکومت میں ان کی حکومت نہیں ہے لیکن حکومتی پروٹوکول ان کے ساتھ ہے. اور پروٹوکول تو وہ ظاہر ہی کہیں گے جی مجھے سیکورٹی تھریٹ ہے. اب بات سنیں, اگر کسی وجہ سے خان صاحب کو ایک ٹھیک مقدمے میں بھی سزا ہو جاتی ہے تو کل کو کیا جواز رہے گا جی؟ وہ سارے پورا پاکستان میں جتنے بھی پی ٹی اے کے سپورٹر
سپورٹرز ہیں یا کچھ نیوٹرل چلیں آپ سمجھتے ہیں مجھے پروگرام کا اختتام کرنا ہے, یہ سبجیکٹ بھی بڑا لمبا ہے, ہم اس کے اوپر بھی اگلے پروگرام میں گفتگو کریں گے. آپ سمجھتے ہیں صرف ہاں یا نہ, کیوں اس ہاں یا نہ کے اوپر بحث ہم اگلے پروگرام میں کریں گے. مریم نواز موجودہ حکومت کے لیے خطرہ ہیں؟ بالکل, وہ اپنی وہ کھلاڑی ہیں کہ جو اپنی ٹیم کو خود ہی گول کر کے ہروا دیتے. چل ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ وقاص, گفتگو آپ نے ناظرین سنی. اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. ایک تو سبجیکٹ ہم آج آپ کو بتا رہے ہیں کہ مریم نواز موجودہ حکومت کے لیے کیسے خطرہ ہے, نواز شریف صاحب کا کیمپ کیوں موجودہ حکومت سے خوش نہیں, اس کو ڈسکس کریں گے, اور بھی جو کرنٹ ایشوز ان کے پروگرام کا حصہ بنائیں گے. مجھے اور وقاص منشا کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.